تو آج کی ویڈیو میں بات کر لیتے ہیں فلیم یعنی ریشے پر، اور آج کی ویڈیو میں یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ فلیم کیا ہوتا ہے، اور یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ فلیم یعنی ریشہ جسم میں کیسے پیدا ہوتا ہے، اور فلیم یعنی ریشے کا جسم میں کیا کردار ہے۔ اس کو بھی آج ہم اس ویڈیو میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں، اور آج کی ویڈیو میں ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ فلیم یعنی ریشہ، اس کی بناوٹ کیا ہے، اس کی کیا کمپوزیشن ہوتی ہے۔ تو پہلے ہم بات یہ کرتے ہیں کہ ریشہ یعنی فلیم کیا ہوتا ہے۔ فلیم یعنی ریشہ ایک چپکنے والا مادہ ہے جو کہ نمکیات، الیکٹرولائٹس، وائرسز، بیکٹیریا اور امیونٹی سسٹم کے فائٹنگ ایجنٹ پر مشتمل ہوتا ہے۔ ریشہ یعنی فلیم ہمارے ریسپیریٹری سسٹم کی میوکس میمبرین خارج کرتی ہیں۔ ہمارے ریسپیریٹری سسٹم کی باریک باریک چھوٹی چھوٹی میوکس میمبرین یہ تمام فلیم یعنی ریشہ پیدا کرتی ہیں۔ فلیم یعنی ریشہ تمام تر خطرناک مواد یعنی تمام پیتھوجنز، بیکٹیریا اور وائرسز کو اپنے اندر جکڑ کے رکھتا ہے اور اس مواد کو جسم کے اندر پھیلنے سے روکتا ہے، یا یوں کہہ لیجئے کہ ریشہ جو ہے وہ تمام تر بیکٹیریا، وائرسز کو اپنے اندر پھنسا لیتا ہے اور جسم کے اندر پھیلنے سے روکتا ہے۔ فلیم یعنی ریشہ خود جراثیم کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے، ان کو پکڑتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ گلے کی اوپر والی سطح کی طرف دھکیل دیتا ہے۔ فلیم یعنی ریشے کو کبھی بھی نگلنا نہیں چاہیے، کیونکہ اس کے اندر خطرناک قسم کے جراثیم، وائرسز، بیکٹیریا اور پیتھوجنز ہوتے ہیں جو انسان کو بیمار کر سکتے ہیں۔ اس لیے فلیم یعنی ریشے کو کبھی نگلنا نہیں چاہیے۔ ابھی تک ہم نے جس ریشے کی بات کی ہے وہ خطرناک ریشہ ہوتا ہے۔ آئیے اب ویڈیو میں ایسے ریشے کی بات کرتے ہیں جس کو فرینڈلی فلیم کہتے ہیں۔ فرینڈلی فلیم یعنی اچھا ریشہ جسم کے اندر بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتا ہے۔ فرینڈلی فلیم کا جسم کے اندر پایا جانا بہت ضروری ہے، اور یہ کسی قسم کی بیماری کی حالت نہیں ہوتا۔ اچھا ریشہ جسم کے اندر ہونا بہت ضروری ہے۔ اچھا ریشہ جسم کے لیے ایسے ہی ضروری ہے جیسے خون، پانی اور دوسرے نمکیات، الیکٹرولائٹس وغیرہ کی جسم کو ضرورت ہوتی ہے۔ بالکل اسی طرح اچھے ریشے کی بھی جسم کو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ فرینڈلی فلیم جو ہے یعنی اچھا ریشہ جو ہے وہ میوکس میمبرین کی لوبریکیشن کرتا ہے، اسے نرم اور تر رکھتا ہے اور اس کی فلٹریشن کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اچھا ریشہ فرینڈلی فلیم جو ہے وہ ریسپیریٹری سسٹم کو، پھیپھڑوں کو ہیلدی رکھتا ہے، ان کی حفاظت کرتا ہے اور انہیں نرم اور تر رکھتا ہے۔ اگر یہ پھیپھڑوں کو نرم اور تر نہ رکھے تو پھیپھڑے خشکی کا شکار ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے پھیپھڑوں کا سرطان یعنی کینسر ہو سکتا ہے۔ اس لیے فرینڈلی فلیم یعنی اچھے ریشے کا جسم میں ہونا بہت ضروری ہے۔ تو اب ویڈیو میں بات کرتے ہیں کہ ریشہ جسم میں کب اور کس وقت نقصان پہنچاتا ہے۔ ریشہ جسم کو اس وقت نقصان پہنچاتا ہے جب یہ جسم میں بہت زیادہ مقدار میں پیدا ہونے لگ جاتا ہے، یعنی باڈی اس کو اوور پروڈکشن میں لے جاتی ہے، اس کی اوور پروڈکشن کرنے لگ جاتی ہے، تب ریشہ جسم میں زیادہ پیدا ہونے لگ جاتا ہے۔ دوسرے تمام اجزاء کی طرح فلیم یعنی ریشے کی بھی جسم میں مناسب مقدار کا ہونا بہت ضروری ہے۔ پور ہائیجین اور غلط خوراک یعنی ایسی خوراک جس کے اندر نیوٹرینٹس نہ ہوں، ایسی خوراک لینے سے جسم کے اندر فرینڈلی فلیم یعنی اچھا ریشہ پیدا نہیں ہوتا۔ فرینڈلی فلیم پیدا نہ ہونے کی وجہ سے جسم کے تمام اعضاء خشک ہو سکتے ہیں، اور خشک اعضاء بہت زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جسم کے تمام بڑے اعضاء اور پھیپھڑے خشک ہو جاتے ہیں، اور ایسی خشکی کی حالت جسم کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ اس لیے جسم کے اندر فرینڈلی فلیم یعنی اچھے ریشے کا پیدا ہونا بہت ضروری ہے، تاکہ پھیپھڑے اور جسم کے تمام دوسرے بڑے اعضاء خشک نہ ہوں، نرم اور تر رہیں۔ تو پہلے بات کرتے ہیں سنگل ریمیڈی سے غلط ریشے کو جسم سے نکالنا۔ تو برے ریشے کو جسم سے نکالنے کے لیے جو چیز ہمارے پاس سب سے پہلے آتی ہے وہ ہے کالی مرچ۔ 4 سے 5 عدد کالی مرچ لیں اور انہیں اچھی طرح گرائنڈ کریں، یعنی اچھی طرح پیس لیں۔ اس پیسی ہوئی کالی مرچ کے پاؤڈر کو 1 چمچہ شہد کے اندر مکس کر کے دن میں 1 بار کھائیں، اور اس نسخہ کو 5 دن سے اوپر
استعمال ہرگز نہ کریں۔ اور دوسرے نمبر پر ہمارے پاس آتا ہے ادرک۔ ادرک کا ایک پیس لیں، اس کا جوس نکال لیں، اس جوس کے اندر گڑ ڈالیں، گڑ ڈال کر اس کو کھائیں، یہ سنگل ہربل ریمیڈی میں بہترین ہے۔ تیسرے نمبر پر ہمارے پاس آتی ہے سونف۔ سونف کا تیل لیں، اس کے 5 سے 10 قطرے تھوڑے سے ابلتے ہوئے پانی کے اندر ڈالیں، پھر اس کو ایک برتن میں ڈال کر اس کی بھاپ لیں۔ اس کی بھاپ لینے سے آپ کے اندر سے ریشہ باہر نکل آئے گا۔ اب بات کرتے ہیں ایک سے زیادہ مختلف ہرب کے استعمال کر کے ریشے کو باہر نکالنا یا ریشے کو ختم کرنا۔ ملٹیپل ہربز کے اندر ہمارے پاس جو سب سے پہلے نسخہ آتا ہے وہ یہ ہے۔ سوکھا دھنیا 1 کھانے کا چمچ لیں، کالی مرچ 1 کھانے کا چمچ لیں، لونگ یعنی کلوو آدھا کھانے کا چمچ لیں، اور جنجر ادرک 10 گرام لیں۔ ان تمام ملٹیپل ہربز کو پیس لیں، پھر اس مختلف قسم کے ہربز کے پیسے ہوئے پاؤڈر کا صرف آدھا چائے کا چمچ دیسی شہد کے ساتھ ملا کر صبح کے ٹائم لیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو دوسرا ملٹیپل ہربز میں نسخہ آتا ہے وہ یہ ہے۔ ایک بڑے سائز کا نیمبو لیں، اس کا جوس نکال لیں، ایک نارمل سائز کا پیاز لے کر اس کا بھی جوس نکال لیں۔ ان لیموں اور پیاز کے جوسز کو 1 کپ پانی کے اندر ڈال کر بوائل کر لیں، اور پھر حسب ذائقہ اس کے اندر شہد ڈال لیں، اور پھر 1 کپ اس مکسچر کو پی لیں۔ یہ مکسچر دن میں 2 بار بنا کر پئیں، اور اس مکسچر کو 5 دن تک پئیں، اس سے زیادہ نہ پئیں۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر جو ہمارے پاس نسخہ آتا ہے وہ یہ ہے۔ پودینے کے پتے لیں اور سفیدے کے پتے لیں، انہیں 1 لیٹر پانی میں ڈال کر اس کو اچھی طرح بوائل کریں، اور اس بوائل شدہ پانی کی بھاپ لیں۔ یہ آپ کا ریشہ باہر نکالنے میں بہت مددگار ثابت ہوگا۔ اور پھر اس کے بعد چوتھے نمبر پر جو ہمارے پاس نسخہ آتا ہے وہ یہ ہے۔ صنوبر اور سفیدے کے تیل کے 10 قطرے ابلتے ہوئے پانی میں ڈالیں، پھر اس پانی کی سٹیم یعنی بھاپ کے اندر سانس لیں۔ یہ بھی آپ کے فلیم کو جسم کے اندر نکالنے میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوگا۔ اور یہاں اب اپنی ویڈیو ختم کرتے ہیں۔ یہ ویڈیو یہیں تک، اگلی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔